नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। नाजरीन, आज मैं एक्टिव वॉइस एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन हु इन प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस स्ट्रक्चर नंबर 4 के बारे में स्टार्ट करने वाला हूँ। नाजरीन, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें ताकि आपको समझ आ सके। आइए शुरू करते हैं। एक्टिव एंड पैसिव वॉइस ऑफ रिलेटिव प्रोनाउन who in present indefinite tense structure number 4। रिलेटिव प्रोनाउन who का एक्टिव वॉइस और पैसिव वॉइस फेल हाल मुतलक में स्ट्रक्चर नंबर या बनावट नंबर 4। नाजरीन, जब एक्टिव वॉइस जुमले में दो सब्जेक्ट हो और दो ऑब्जेक्ट हो, यानी कि दो फाइल हो और दो मफूल हो, तो पहले सब्जेक्ट से लेकर पहले ऑब्जेक्ट तक के दरमियान दो वर्ब हों तो पहला वर्ब पैसिव वॉइस में ग्रामर रूल्स के मुताबिक थर्ड फॉर्म में तब्दील कर दिया जाता है और दूसरा वर्ब को पैसिव वॉइस में तब्दील करते वक्त वर्ब से पहले और टू के बाद बी लगाकर उसे भी पैसिव वॉइस में थर्ड फॉर्म में तब्दील कर दिया जाता है और तीसरे वर्ब को पैसिव वॉइस में तब्दील नहीं किया जाता बल्कि वो बरकरार रहता है। जिस तरह एक्टिव वॉइस में होता है इसी तरह पैसिव वॉइस में भी लगाया जाता है। नाजरीन, मनफी बनाने के लिए सब्जेक्ट के बाद पैसिव वॉइस में नॉट को लगाया जाता है। आइए शुरू करते हैं। ए का मतलब एक्टिव, वी का मतलब वॉइस। हु रिफ्यूज टू सेंड हिम टू इन्फॉर्म अली। कौन उसे अली को इतला देने के लिए भेजने से इनकार करते हैं। तो नाजरीन, ये एक्टिव वॉइस का उर्दू का तर्जमा है। नाजरीन, रिलेटिव प्रोनाउन हु ये जुमले में सब्जेक्ट बनता है और रिलेटिव प्रोनाउन हु का जो स्टेटस है या हालत है ये इंटरोगेटिव सवालिया वाला होता है जब ये सेंटेंस या जुमले के स्टार्ट में लगा हुआ हो। तो नाजरीन, फिर ऐसे सेंटेंस या जुमले के आखिर में इंटरोगेटिव मार्क या सवालिया निशान भी लगाया जाता है। तो नाजरीन, जब हम हु को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो हु का जो ऑब्जेक्टिव केस है या ऑब्जेक्ट है वो होम है, तो लिहाजा हु पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है होम पर और होम के साथ शुरू में स्टार्ट में बाय का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। नाजरीन, हिम ये ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्टिव केस है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे या चेंज करेंगे तो हिम का जो सब्जेक्ट है या सब्जेक्टिव केस है वो ही है। तो हिम पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है ही पर और ही के साथ हेल्पिंग वर्ब इज लगता है प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस में, क्योंकि ही सिंगुलर है, वाहिद है। रिफ्यूज ये वर्ब 1 है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज करेंगे तो रिफ्यूज को वर्ब की थर्ड फॉर्म में पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है, यानी कि रिफ्यूज्ड पर। और इसके बाद टू प्रेपोजिशन है तो टू को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट कर दिया जाता है टू पर, यह बरकरार रहता है, इसमें किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती। तो नाजरीन, सेंड ये वर्ब 2 है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो नाजरीन, जब हम इसको पैसिव वॉइस में कन्वर्ट करेंगे तो सेंड को वर्ब की थर्ड फॉर्म में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है सेंट पर और सेंड से पहले बी का भी इजाफी तौर पर इस्तेमाल किया जाता है पैसिव वॉइस में। तो इसके बाद टू को पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज कर दिया जाता है टू पर, यह बरकरार रहता है, इसमें किसी किस्म की चेंजिंग या तब्दीली नहीं होती। इसके बाद इन्फॉर्म ये वर्ब 3 है और वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। तो नाजरीन, इन्फॉर्म ये पैसिव वॉइस में कन्वर्ट या चेंज हो जाता है इन्फॉर्म पर, यानी कि वर्ब की फर्स्ट फॉर्म पर ही
کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، اس میں تبدیلی یا چینجنگ نہیں ہوتی، یہ برقرار رہتا ہے۔ اور اس کے بعد علی آبجیکٹ ہے تو علی پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے علی پر، یعنی کہ آبجیکٹ پر چینج ہو جاتا ہے، اس میں بھی کسی قسم کی تبدیلی نہیں ہوتی، یہ برقرار رہتا ہے۔ اور آخر میں انٹریگیٹو مارک بھی لگایا جاتا ہے، چاہے وہ ایکٹیو وائس ہو یا پیسو وائس ہو۔ پی وی پیسو وائس، بائی whom is he refused to be sent to inform علی، کس کے ذریعے یا کس کی طرف سے اسے علی کو اطلاع دینے کے لیے بھیج دیا جانے سے انکار کیا جاتا ہے۔ تو ناظرین یہ پیسو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ تو ناظرین اس پوائنٹ کو اچھی طرح سے سنیں اور دیکھیں۔ ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کرتے وقت یہاں سے لے کر اور یہاں تک کا جو پارٹ ہے یہ پیسو وائس میں ہم نے کنورٹ یا چینج کر دیا ہے، اور یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو پارٹ ہے یا حصہ ہے اس کو برقرار رکھا گیا ہے پیسو وائس میں، یعنی کہ اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوئی۔ ایک کا مطلب ایکٹیو، وی کا مطلب وائس۔ Who refused to compel me to teach them these things؟ کون مجھے انہیں ان چیزوں کو پڑھانے کے لیے مجبور کرنے سے انکار کرتے ہیں؟ تو ناظرین یہ ایکٹیو وائس کا اردو کا ترجمہ ہے۔ ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو سب سے پہلے یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو پارٹ ہے یہ پیسو وائس میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے، اور یہاں سے لے کر یہاں تک کا جو پارٹ ہے یہ پیسو وائس میں برقرار رہتا ہے، یعنی کہ اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ ناظرین ہو یہ سبجیکٹ ہے اور اس کا جو آبجیکٹو کیس ہے یا آبجیکٹ ہے وہ ہوم ہے، تو لہٰذا ہو پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ہوم پر، اور ہوم کے ساتھ سٹارٹ میں شروع میں بائی کا بھی اضافی طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ می آبجیکٹ ہے تو ناظرین می کا جو سبجیکٹ ہے یا سبجیکٹو کیس ہے وہ آئے ہے، تو لہٰذا می پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے آئے پر۔ اور اس کے بعد ریفیوز یہ ورب ہے، ورب 1 ہے اور ورب کی فرسٹ فارم ہے، تو ناظرین یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ورب کی تھرڈ فارم میں، یعنی کہ ریفیوزڈ پر۔ اس کے بعد ٹو پریپوزیشن ہے اور اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کر دیا جاتا ہے ٹو پر، یہ بھی برقرار رہتا ہے۔ اس کے بعد یہ ورب 2 ہے اور ورب کی فرسٹ فارم ہے، تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو کمپل کو ورب کی تھرڈ فارم میں کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ کمپلڈ پر۔ اور اس کے بعد ٹو یہ پیسو وائس میں کنورٹ یا چینج ہو جاتا ہے ٹو پر، یہ بھی برقرار رہتا ہے۔ ٹیچ یہ ورب 3 ہے اور ورب کی فرسٹ فارم ہے، تو ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو یہ ورب کی فرسٹ فارم پر ہی کنورٹ یا چینج کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ یہ برقرار رہتا ہے، اس میں کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ دیم یہ آبجیکٹ ہے اور ناظرین جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو یہ بھی دیم پر کنورٹ کر دیا جاتا ہے، یعنی کہ یہ بھی برقرار رہتا ہے، اس میں بھی کسی قسم کی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ دیز تھنگس جب ہم اس کو پیسو وائس میں کنورٹ کریں گے تو یہ بھی دیز تھنگ یعنی کہ آبجیکٹ پر ہی کنورٹ کر دیا جاتا ہے، یہ بھی برقرار رہتے ہیں پیسو وائس میں، اس میں بھی چینجنگ یا تبدیلی نہیں ہوتی۔ تو ناظرین یہ طریقہ ہے ایکٹیو وائس سے پیسو وائس بنانا، وہ بھی ریلیٹیو پروناؤن ہو سٹرکچر نمبر 4 کا۔ ناظرین اگر پہلی بار دیکھنے سے آپ کو سمجھنا ہے تو آپ ویڈیو کو دوبارہ دیکھیے تاکہ آپ کو سمجھ آ سکے اور آپ کے علم میں اضافہ ہو جائے۔ اب تک کے لیے اتنا ناظرین، اگر میری یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا تو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کر کے آل پر ضرور کلک کریں
اور ساتھ ساتھ لائک بھی کریں۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ایکٹیو وائس اینڈ پیسو وائس آف ریلیٹو پروناؤن ہوم ان پریزنٹ انڈیفینٹ ٹینس کے بارے میں سیکھیں گے۔ تب تک کے لیے اللہ نگہبان۔